أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين، میں لا اسلام چینل سے مخاطب ہوں. ناظرین کرام، آج میں آپ کو قیامت صغری کی نشانیاں بتاتی ہوں. قیامت کی علامات صغری میں سے سب سے پہلی علامت، علم اٹھ جائے گا اور جہالت عام ہو جائے گی. دین کا علم لوگ دنیا کمانے کے لیے حاصل کرنے لگیں گے. نا اہل لوگ امیر اور حاکم بن جائیں گے. لوگ ظالموں اور برے لوگوں کی تعظیم اس وجہ سے کرنے لگیں گے کہ یہ ہمیں تکلیف نہ پہنچائے. شراب کلم کلا پی جانے لگیں گی. زناکاری اور بدکاری عام ہو جائے گی. علانیہ طور پر ناچنے اور گانے والی عورتیں عام ہو جائے گی. گانے بجانے کا سامان اور آلات موسیقی بھی عام ہو جائے گی. لوگ امت کے پہلے بزرگوں کو برا کہنے لگیں گے. جھوٹ عام پھیل جائے گا اور جھوٹ بولنا کمال سمجھا جانے لگے گا. امیر اور حاکم ملک کی دولت کو ذاتی ملکیت سمجھنے لگیں گے. امانت میں خیانت شروع ہو جائے گی. امانت کے طور پر رکھی جانے والی چیزوں کو لوگ ذاتی دولت سمجھنے لگیں گے. نیک لوگوں کے بجائے رذیل اور غلط کار قسم کے لوگ اپنے اپنے قبیلے اور علاقے کے سردار بن جائیں گے. شرم و حیا بالکل ختم ہو جائے گا. ظلم و ستم عام ہو جائے گا. ایسے حالات پیدا ہو جائیں گے کہ دین پر قائم رہنے والے کی وہ حالت ہوگی جو ہاتھ میں انگارہ پکڑنے والی کی ہوتی ہے. زکات کو لوگ تاوان سمجھنے لگیں گے. ماں کی نافرمانی اور بیوی کی فرمان برداری شروع ہو جائے گی. عورتیں زیادہ اور مرد کم ہو جائیں گے. یہاں تک کہ ایک مرد 50 عورتوں کا نگران ہوگا. عراق کا مشہور دریائے فرات سونے کا ایک پہاڑ یا سونے کا ایک خزانہ ظاہر کرے گا جس پر لوگ لڑیں گے. چنانچہ اس لڑائی میں 100 میں سے 99 لوگ قتل ہو جائیں گے. ممکن ہے سونے کے پہاڑ سے مراد عراق کا تیل ہو. واللہ اعلم. جب یہ علامتیں ہو چکی گی تو سخت قسم کا عذاب شروع ہوگا. اس میں سرخ آندیاں آئیں گی. آسمان سے پتھر برسیں گے. کچھ لوگ زمین میں دھنس جائیں گے. لوگوں کی شکلیں چینج ہو جائیں گی. پھر در پھر کئی نشانیاں ایسی ظاہر ہوں گی. اللہ تعالی ہم سب مسلمانوں کو ایمان پر قائم رکھے اور موت ہمیں ایمان کے ساتھ نصیب ہو. آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا اور چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. مامانی